बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ ना, ये वाक़या सुनने के बाद आपको मेरी वो बात याद आएगी जो मैं अक्सर अपनी वीडियोज़ के अंदर ये बात कहता हूँ कि जब भी अपने घर की बहनों की और बेटियों की शादी करें तो रुखसती करते वक्त ये बात जरूर बोला करें कि हमने बेटा इंसान का बच्चा समझ के तुम्हारी शादी इससे की है। अगर ये जानवर का बच्चा निकले तो तुम्हारे बाप के घर के दरवाजे खुले हैं, तुम्हारे भाई के घर के दरवाजे खुले हैं। बिना किसी झिझक के, बिना किसी जुल्म को बर्दाश्त किए तुमने घर वापस आ जाना है। आज जो वाक्य मैं आपको सुना रहा हूं, पूरा वाक्य सुनिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। जनाब, रमजान मुबारक का महीना, नवा रोजा होता है और तारीख होती है 27 फरवरी की। एक घर के अंदर मियां बीवी, जिसमें शौहर का नाम रहमान और बीवी का नाम होता है तानिया, कुछ अरसे पहले इनकी शादी होती है। तानिया बड़ी खूबसूरत होती है, अल्लाह ताला ने उसको हुस्न की दौलत से माला माल किया होता है और कुछ अरसे पहले इनकी शादी होती है। अचानक नवे रोजे को 27 फरवरी को जब ये रफ्तार कर लेते हैं, घर का दरवाजा खुलता है और ऑब्वियसली जब घर के अंदर, आपको पता है, अफ्तार के बाद खवातीन किचन में काम कर रही होती हैं। ये तानिया किचन के अंदर काम कर रही थी, बर्तन वगैरह धो रही थी। इसका शौहर जो रहमान है वो बेडरूम के अंदर टीवी वगैरह देख रहा था। अचानक दरवाजा खुलता है, एक शख्स घर के अंदर दाखिल होता है, सीधा किचन में जाता है। किचन में जाने के बाद ये तानिया को गोलियां मारता है, उसके बाद वहां से निकलता है, बेडरूम में जाता है, उसके शौहर को गोलियां मारता है और वहां से फरार हो जाता है। अच्छा, तानिया को जब गोली लगती है तो वो मौके भी बेचारी दम तोड़ देती है। शौहर को गोली इत्तेफाकिया तौर पर पैर पे लग जाती है। शौहर शोर मचाता है, मोहल्ले वाले इकट्ठा होते हैं, पुलिस को बुलाया जाता है और तहकीकात का आगाज कर दिया जाता है। तानिया को अस्पताल मुंतकिल किया गया पोस्टमार्टम के लिए और शौहर को भी अस्पताल मुंतकिल किया गया इलाज मुआलजे के लिए। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई वो शख्स कौन था जो कि घर के अंदर दाखिल हुआ? उसको ये भी पता था कि भाई किचन का रास्ता क्या है, बेडरूम का रास्ता क्या है। उसको भी पता था कि तानिया उस वक्त किचन के अंदर मौजूद होगी और तानिया को तो उसने मौके पर गोलियां मार के कत्ल कर दिया। लेकिन जब शौहर को गोली मारी तो इत्तेफाकिया तौर पर वो गोली उसके पैर पे लगी और बासानी वहां से फरार होने में कामयाब भी हो गया। अब जो इस केस की तफ्तीश की गई, तहकीक की गई, जो इंकिशाफात निकल कर सामने आए, मैं एक एक करके आपके सामने वो इंकिशाफात रखने जा रहा हूं। यकीन जानिए आप लरस जाएंगे, आपके पैरों तले जमीन निकल जाएगी। मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बता दूं। तानिया और रहमान की शादी कुछ अरसे पहले होती है। तानिया हुस्न की दौलत से मालामाल होती है, बहुत ज्यादा खूबसूरत होती है और रहमान जो है ना, वो एक वाजबी शक्ल सूरत का इंसान होता है। वैसे भी मर्दों में खूबसूरती तो देखी नहीं जाती, मर्दों में बैकग्राउंड देखा जाता है, अच्छा कमाता है, खानदानी होना चाहिए। अक्सर और बेशतर में बात कहता हूं कि जब भी अपनी बहनों की और बेटियों की शादी करें तो खानदानी शख्स से करें। पैसा तो आने जाने वाली चीज है, आज है कल नहीं है, और आज नहीं है तो कल अल्लाह की बरकत से आपके पास पैसा आ भी जाएगा। तो ये रहमान एक वाजबी शक्ल सूरत का इंसान होता है। दोनों की शादी हो जाती है, अरेंज मैरिज होती है। तानिया के वालिद इसकी अपनी बेटी की शादी अरेंज मैरिज के तहत कर देते हैं। अच्छा, रहमान को इस बात का यकीन नहीं होता। रहमान कहता है कि यार मैं तो एक वाजिब शक्ल सूरत का इंसान हूं, इतना ज्यादा कमाता भी नहीं हूं, इतनी खूबसूरत लड़की इसके वालिदैन ने मुझे थमा कैसे दी? इसको तो मुझसे बहुत बेहतर बंदा मिल सकता था। अब जो कहता है ना, शक का जो कीड़ा होता है भाई, उसका इलाज नहीं है। शक का इलाज पूरी दुनिया के अंदर इजाद ही नहीं हो सका है और ये इस शख्स के जहन में ये कीड़ा आके बैठ चुका था कि भाई मेरी बीवी इतनी खूबसूरत है, यकीनी तौर पर इसके अंदर कोई ना कोई मसला था जिसकी वजह से इसके वालिदैन ने आनन फानन जल्दबाजी में मुझ जैसे शख्स के साथ अपनी बेटी की शादी कर दी। अब ये अपनी बीवी को इस तरह से ताने मारना शुरू हो जाता है। ये कहता है कि मुझे बताओ कि तुम्हारे माँ बाप ने मुझसे ही शादी क्यों की? मैं तो एक वाजिब शक्ल सूरत का इंसान हूं। अब वो कहती कि भाई आप अच्छी शक्ल सूरत के इंसान हैं, मेरे माँ बाप को ने आपको पसंद किया, आपके घर वालों से मिले, हमारे एक म्यूचुअल रिश्तेदार थे, उन्होंने आपका रिश्ता हमें बताया था, आपके घर वाले आए, हम आपके घर गए, तमाम जो बातें हुई हैं वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हुई हैं। इसमें शक्ल सूरत की बात कहां से आ गई? आप मुझे वैसे भी पसंद है, आप अच्छे अखलाक के इंसान हैं, हमारी शादी हो गई, अल्लाह का करम है कि आज मैं आपकी बीवी हूं। भाई रहमान जो है ना, वो इस बात से तसल्ली ना ही हो सके। उसको ये लगे कि भाई इनका कोई माजी में कोई चक्कर वक्कर रहा होगा, वो कोई मामला मसला हो गया होगा, इनके वालिदैन ने अपने सर की बल्ली उतार के मुझे ये बल्ली थमा दी। अब वो दिन में भी ये सोचे और रात में भी सोचे। जब भी फोन करे, अक्सर और बेशतर अगर फोन बिजी होता, कभी कभी ऐसा होता ना कि नंबर नहीं लग रहा होता, इंगेज चला जाता है, अभी इसको ताने मारना शुरू कर दे कि यार तुम अपने बॉयफ्रेंड से बात करी थी, तुम्हारा कोई कजन है, तुम्हारा किसी से ताल्लुक है। हर शख्स को जो इससे मिलने के लिए आए, रिश्तेदार हो,
اس کو شک کی نگاہ سے دینا شروع کر دے. یہ رہتے بھی اکیلے تھے. ایک دن یہ اپنے گھر جلدی آ گیا تو دیکھتا ہے کہ بھائی دروازے پہ تو تالا لگا ہوا ہے. اب یہ اپنی بیوی کو کال کرتا ہے. بیوی کہتی ہے بھائی گھر میں کوئی ہوتا نہیں ہے, مجھے شام کے کھانے کے لیے سامان چاہیے تھا, میں تو برابر والی مارکیٹ میں آئی ہوں, دھنیا پودینہ لینے, کچھ اس طرح کی چیزیں آئی ہوں, 2 منٹ رکیے میں آ رہی ہوں. اور وہ ٹہلتی ٹہلتی آ بھی گئی. اب یہ شوہر کہنے لگا کہ تم کس سے ملنے گئی تھی. اب اس کے ذہن میں وہ جو شک کا کیڑا تھا وہ نکلنے کا نام لے ہی نہیں رہا تھا. اس کو یہی بات تنگ کر رہی تھی کہ بھائی ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اتنی خوبصورت لڑکی مجھ واجبی شکل صورت انسان سے اس کے ماں باپ شادی کرتے, اس کو تو کوئی شہزادہ مل سکتا تھا. نہیں سمجھ آ رہی تھی. وہ اللہ کی اس نعمت پر شکر کرنے کے بجائے شک کرنے لگ گیا تھا. پھر جب یہ شک کا معاملہ بڑھتا چلا گیا, بڑھتا چلا گیا, بڑھتا چلا گیا, اب اس نے یہ پلان بنایا. اس نے کہا یار میں نے تو اپنی بیوی سے جان چھڑانی ہے. ایک دن یہ غصے میں گھر آتا ہے, کسی وجہ سے اپنی بیوی کو مارتا پیٹتا, بڑی بے رحمی کے ساتھ مارتا پیٹتا ہے. اور اس کے بعد اس اگلے دن اس کی جو بیوی ہوتی ہے تانیہ, وہ گھر چھوڑ کے اپنے باپ کے گھر چلی جاتی ہے. باپ کہتا ہے بیٹا میں نے زبردستی تیری شادی نہیں کی ہے, وہی بات کہ میں نے انسان کا بچہ سمجھ کے شادی کی ہے, یہ جانور کا بچہ ہے, تو تم میرے پاس رہو, میں دیکھتا ہوں کہ مجھے اس کے ساتھ کیا کچھ کرنا ہے. اچھا وہ اس کو اپنے گھر پہ رکھ لیتا ہے باپ اپنے. اگلے دن یہ رحمان اپنے گھر والوں کو لے کے, رشتہ داروں کو لے کے معافی تلافی کرنے کے لیے تانیہ کے گھر آتے ہیں. ان کی منت سماجت کرتے ہیں, ان کے ہاتھ پیر جوڑتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں غصے میں تھا, شوہر نے ہاتھ اٹھا دیا تو ایسا کیا ہوا, پیار بھی تو کرتے ہیں. مطلب آپ مینٹالٹی دیکھیے, سوچ دیکھیے کہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی پیار بھی تو کرتے ہیں, اگر ہاتھ بھی اٹھا دیا تو اس میں کیسا کیا مسئلہ ہے. یہ سب کچھ ہوتا ہے. باپ پھر رضامند ہو جاتا ہے, بیوی بھی رضامند ہو جاتی ہے اس کی, اور یہ لوگ خوشی خوشی گھر پہ آ جاتے ہیں. اس کے بعد دوبارہ رہنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن رحمان کا جو شک کا کیڑا تھا وہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لڑتا. کچھ عرصے بعد یہ پلان بناتا ہے کہ بھائی مجھے اپنی بیوی سے ہر حال کے اندر پیچھا چھڑانا ہے. وہ کیا کرتا ہے, کوئی گھر کے اندر داخل نہیں ہوتا. جو میں نے ویڈیو کے آغاز میں آپ کو بتایا تھا نا, کوئی گھر کے اندر داخل نہیں ہوتا. یہ خود ہی یہ پلان کرتا ہے. پہلے جا کے اپنی بیوی کو گولیاں مارتا ہے, اس کے بعد بیڈ روم میں آ کے اپنے پیر پہ گولی مارتا ہے, اس کے بعد شور مچاتا ہے. دروازہ اس نے کھلا چھوڑ دیا گیا ہوتا ہے, اور پھر محلے والے آتے ہیں اور پورا ایک رنگ دیا جاتا ہے کہ بھائی ایک بندہ آیا, اس نے بیوی کو مار دیا, اور یہ اس کا عاشق تھا, اس نے مجھ سے شادی کر لی, اس کا اس لیے عاشق اس کو قتل کر کے چلا گیا, مجھے بھی گولی مار کے چلا گیا. پولیس آتی ہے. پولیس جب اس سے تفتیش کرتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے کہ بھائی تمہیں کیا لگتا ہے کہ اس کو کس نے مارا ہوگا. اس نے کہا کہ بھائی میرا بیسیکلی کاروباری ایک مسئلہ چل رہا تھا, کسی سے اناج چل رہا تھا, اور اسی کاروباری اناج کے چکر میں, اسی مسئلے کے چکر میں ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں نے میرے گھر پر آ کے میری بیوی کو مارا اور مجھے بھی مارا. پولیس والے کہتے ہیں یار کاروباری مسائل تو تمہارے ساتھ ہوں گے, مطلب ان کو تمہیں مارنا چاہیے تھا, بیوی کو کیوں ماریں گے. ٹھیک ہے, تمہیں ان کو قتل کرنا چاہے, تم بچ گئے, بیوی کو مار دیا, سمجھ نہیں آئی بات. وہ کہتے ہیں اب یہ تو آپ کو تفتیش کرنی ہے, یہ تو آپ کو پتہ لگانا ہے کہ انہوں نے بیوی کو کیوں مارا, مجھے کیسے بخش دیا انہوں نے. اچھا پولیس یہ بات بولتی ہے کہ ایک غیر بندہ اچانک تمہارے گھر آتا ہے, وہ تمہارے گھر کے کچن میں بھی چلا جاتا ہے, تمہارے بیڈ روم میں بھی چلا جاتا ہے, اس کو بھی پتا ہوتا ہے کہ تم لوگ گھر کے اندر اکیلے رہتے ہو, یہ بات بھی سمجھ نہیں آ رہی. اب اس کا جو شوہر ہے نا, یہ جو رحمان ہے, اس کے ٹھنڈے پسینے نکلنا شروع ہو گئے. اس کے پاس جواب تھا نہیں. اس کی نظریں کہیں جائیں, الفاظ کہیں جائیں, انداز کہیں جائے. پولیس کو شک ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ بھائی معاملے میں کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے, یہ جھوٹ بول رہا ہے. ذرا سی سختی کی جاتی ہے, سی سی ٹی وی ویڈیو نکالی جاتی ہے, تمام چیزیں چیک کی جاتی ہیں, پتہ لگتا ہے کہ بھائی اس محلے میں افطار کے بعد کوئی بھی اس گھر کے اندر داخل ہوا ہی نہیں, گھر کا دروازہ تو کھلا ہی نہیں. سی سی ٹی وی ویڈیو بھی دیکھ لی جاتی ہے. جب پولیس سارے ثبوت رکھتی ہے تو پھر یہ طوطے کی طرح بولنا شروع کرتا ہے. یہ خود یہ بات کہتا ہے کہ بھائی میں کچن میں گیا, کچن میں جانے کے بعد میں نے بیوی کو مارا, اور اس کے بعد میں نے اپنے پیر پہ اس لیے گولی مار لی تاکہ میں اس تمام معاملے کو ایک ڈکیتی کا رنگ, ایک دشمنی کا رنگ, ایک کاروباری اناج کا رنگ دے سکوں. اور یہ بیچاری خوبصورت سے پیاری سی لڑکی جو صرف اپنا گھر بسانے کی کوششیں کر رہی تھی, جس نے اپنے والدین کی رضامندی کو ہی اپنی قسمت جانا, اپنے والدین کی ہاں میں ہاں ملائی, اپنے والدین کی جی حضوری کی. اور بہت اچھی بات ہے, میں یہ بات کہتا ہوں, والدین نے بھی سوچ سمجھ کے شادی کی ہوگی, اور یہ بات کہی بھی ہوگی کہ بھائی ہم نے انسان کا بچہ سمجھ کے شادی کرنا ہے, اگر تمہیں لگے کہ کچھ گڑبڑ ہے تو واپس آ جانا. لیکن اس نے اپنا گھر بچانے کی کوشش کی, اس نے گھر بنانے کی کوشش کی, لیکن اس کی اس حرکت کو اس کے شوہر نے, نامراد انسان نے, اس کی کمزوری سمجھ لیا اور اس کو اس دنیا سے ہی رخصت کر دیا. یہ 2 بہن بھائی ہیں. اس کے بھائی کا نام ہے تنویر, اور تنویر کی جو مدیت ہے اس میں یہ مقدمہ درج ہوا ہے. ان کے والد کا نام نصیر ہے, اور یہ واقعہ پاکستان کو جو شہر ہے ٹوبا ٹیک سنگھ گجرا, وہاں پر یہ واقعہ رونما ہوا ہے. اب آپ کیا کہیں گے اس واقعے کے بارے میں؟
میں چاہوں گا کہ آپ نے اپنی کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. آپ نے ضرور بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس طرح کے واقعات، اس طرح کی سوچ، اس طرح کی مینٹالٹی کا خاتمہ کیسے کیا جائے؟ کس طرح سے؟ میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ پاکستان کا، اکثر لوگ کہتے ہیں سب سے بڑا مسئلہ غربت ہے. میری نظر میں پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ جہالت ہے. ہمارے بیشتر جو بچے ہیں نا، مطلب اچھی پاپولیشن جو ہے نا، اس کے زیادہ تر جو بچے ہیں وہ اسکول نہیں جاتے ہیں. اور جن اسکولوں میں جایا جاتا ہے، اگر گورنمنٹ ہو تو وہاں پہ پڑھائی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. پرائیویٹ جاتے ہیں تو وہاں پر تو صرف پیسے بھرے جاتے ہیں. کوئی تعلیم نہیں، کوئی کلچر نہیں، کوئی سوک سینس نہیں سکھائی جاتی، کوئی جنرل نالج نہیں ہوتی، طریقہ، تہذیب، تمیز، تمدن کچھ نہیں سکھایا جاتا. آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.